बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कुक अपने हाजिर में। साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक़ है। ज़ंजानी साहब के साथ वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बताऊं कि एस्ट्रोलॉजी उर्दू मेरा फेसबुक चैनल है, जिस पर आप ज़ंजानी साहब की वीडियोस देख सकते हैं। बाकी एस्ट्रोलॉजर्स की भी आप देख सकते हैं। और ज़ंजानी साहब का नंबर स्क्रीन पर शेयर होता है। अगर आप लोग पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। जहाँ ज़ोडिक साइंस की वीडियोस होती हैं, आज भी मैंने ज़ोडिक साइंस की वीडियो पर ही डिस्कशन करनी है। और बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बड़ी ईद आ रही है, तो बड़ी ईद पर बड़ी खुशखबरियाँ, बड़ी खुशियाँ। 4 ज़ोडिक साइन ऐसे हैं जिनका बहुत ज़बरदस्त दौर स्टार्ट हो रहा है बड़ी ईद से। तो वो ज़ोडिक साइंस कौन से हैं और क्या क्या बेनिफिट्स इन 4 ज़ोडिक साइंस को मिलने वाले हैं, ज़ंजानी साहब से जानते हैं। और इनकी रीडिंग सन साइन से, मून साइन से या सेनेट से वीडियो के स्टार्ट में पूछ लूँगा। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत मैं से? बिल्कुल ठीक। कौकब आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त आपकी दिया। मोहब्बत है कौकब। आप आते हैं, टाइम निकाल के लोगों के लिए वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, टॉपिक ढूंढ के लाते हैं और फिर मुझे मजबूर भी करते हैं कि वीडियो रिकॉर्ड कर दें। तो इस एतबार से ये तो आपकी मोहब्बत और काविश है। आज का हम टॉपिक देखें तो आज का टॉपिक है ईद से, जी यानी कि ईद के बाद से जिनके मुकद्दर सबर हैं। ये एक बहुत खूबसूरत चीज़ है क्योंकि ईद के फ़ौरन बाद इंशाल्लाह 12 साल के बाद जुपिटर अपना एक तवील मुद्दती दौर शुरू कर रहा है अपने शरफी बुर्ज में। ठीक है। ये एक बहुत अच्छी चीज़ है जो कि शरफ मुश्तरी के नाम से जानी जाती है। जी और इस टाइम का लोग जो हैं वो साल हा साल से इंतज़ार करते हैं, ठीक है। क्योंकि यूनानी हिसाब से तो पिछले साल गुजर गया था, लेकिन ये वैदिक सिस्टम से इस साल आएगा। और वैदिक सिस्टम के अकॉर्डिंगली जब ये इस साल आएगा, 22 से लेके 26 जून इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। अच्छा कि ये ऐसा टाइम है कि जिसमें आप अपने मुकद्दर को टोटली तौर के ऊपर चेंज कर सकते हैं, अच्छा अपनी तकदीर को बदल सकते हैं। ये ऐसा खूबसूरत टाइम है जो कि अल्लाह के राज़ों में से एक राज है कि इस टाइम के ऊपर अगर आपने सही साथ को पा लिया ठीक है। और सही टाइम में सही अमल अगर आपने कर लिया तो आपकी ज़िंदगी में आपकी दिली मुराद पूरी होती है, आपकी दुआएं कबूल होती हैं और आपकी ज़िंदगी में अल्लाह ताला आसानी पैदा करना शुरू करता है। बिल्कुल ठीक है। अब इस कम्बिनेशन से हम लोग देखें तो ईद के बाद से, यानी कि ईद अगर हमारी मंथ ऑफ मई के लास्ट में आती है तो ऑब्वियसली जून की यकम तारीख से ऑनवर्ड्स, 1 जून के बाद से लेके अगले आने वाले 6 महीने आप लगा लें कि जिनकी ज़िंदगी में उनके मुकद्दर जो है किस्मत संवरने जाएगी। ठीक है। अब इसमें हम लोग देखें तो इसमें सबसे पहला जो ज़ोडिक साइन हमारे पास आता है, ये ज़ोडिक साइन बनता है और ये ज़ोडिक साइन है जेमिनी बुर्ज जोसम। ठीक है। जेमिनी वालों की ज़िंदगी में ये अपने करियर कारोबार की अरूज और वसतों की तरफ जाएंगे। ये अपनी ज़िंदगी में अपनी शराकती तौर के ऊपर जितने भी रुझानात हैं उनमें पॉजिटिविटी की तरफ जाएंगे। ठीक है। इनको ज़िंदगी में लोगों के साथ मिलकर काम करने को, ग्रोथ करने को मौका मिलेगा। बिल्कुल इनकी ज़िंदगी में हिम्मत हौसला बढ़ेगा। ये अपनी ज़िंदगी में अपने अजीज़ व बहन भाई और अपने सिबलिंग्स के साथ अपनी चीज़ों को बेहतर करेंगे। ठीक है। फिर जेमिनी वाले लोग अपनी ज़िंदगी में कुछ नए काम की शुरुआत करेंगे, एक नई डायरेक्शन ऑफ लाइफ होगी। फिर जेमिनी वाले लोग अपनी ज़िंदगी में तक़वियत पसंदी की तरफ आएंगे। जेमिनी वाले लोग मुतअद्दिद सफ़र करना शुरू करेंगे ठीक और है। ये तमाम तर ट्रैवलिंग्स में मेजॉरिटी तौर के ऊपर जो ट्रैवलिंग्स होंगे उनमें पीछे जो मकसद या सोर्स है वो किसी मज़हब का या रूहानियत का होगा। ठीक है। स्पिरिचुअलिटी के एतबार से ये अपनी ज़िंदगी में बहुत एक्टिव व मुतहरिक हो जाएंगे। ये अपनी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं पे अपनी साख, अपनी इमेज, अपनी परसेप्शन, अपनी करेक्टरिस्टिक जो है उसको इन्हांस करने की कोशिश करेंगे। ठीक है। तो इनकी ज़िंदगी में लोगों के ऊपर इनका एक बहुत अच्छा इमेज डेवलप हो जाएगा और अगले 6 महीने इनकी ज़िंदगी में इनको वो अरूज और वो बुलंदी और वो मर्तबा हासिल होगा जिसका ये कभी ख्वाहिश कर रहे हैं। ठीक है। तो ये चीज़ हमारे पास सबसे पहले है जेमिनी के लिए। ठीक है। अगले 6 महीने सिर्फ जेमिनी के लिए जेमिनी के लिए अच्छा ठीक। सिर्फ इन्हीं क्वालिटीज़ के ऊपर, अच्छा ठीक। मतलब बाकी ज़ोडिक साइंस के लिए जो क्वालिटीज़ हैं वो फिर चेंज होंगी। जी ठीक। अब जेमिनी की बात करें तो जेमिनी के बाद हम अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़े तो वो आता है फिर कैंसर बुर्ज सरतान। बिल्कुल ठीक है। कैंसेरियंस वालों की ज़िंदगी में देखा जाए तो कैंसेरियंस वाले अपनी ज़िंदगी में शादी की तरफ बढ़ रहे हैं। हर गुजरता दिन ईद के बाद का इनकी ज़िंदगी में इनको शादी के दिनों के करीब ले जाएगा। अच्छा, ये ऐसे अच्छी लोग, खबर है। ये अच्छी खबर है। अच्छा ठीक है। ये अच्छी खबर है। अच्छा जो शादीशुदा लोग हैं ऑब्वियसली उनके लिए तो अच्छी खबर नहीं होगी, लेकिन जो गैर शादीशुदा ठीक है। है उनके लिए अच्छी खबर है बिल्कुल ठीक कि है। जो शादी करना चाह रहे हैं, जिनकी दिली मुराद है, जो कोशिशें कर रहे हैं, जिनकी ज़िंदगी में अब तक बड़ी ताख़ीर हो चुकी है, तो कैंसर एक ऐसा ज़ोडिक साइन है कि जिसकी ज़िंदगी में शादी के एतबार से कुशादगी है। ठीक है। फिर ना सिर्फ शादी के एतबार से कुशादगी होगी बल्कि इनके जहन में, सोच में ये लोग एक नए माइंड ऑफ स्टेट में एंटर होंगे। ठीक ये है। अपनी ज़िंदगी में दुनियावी तौर के ऊपर बहुत सारी लज्जतों से पीछा छुड़ा लेंगे।
یہ مذہبی طور پہ، روحانی طور پہ، فلاحی طور کے اوپر ایکٹیو ہوں گے، روحانی ریاضت و چلہ کشی کی طرف یہ بہت زیادہ انوالو ہوں گے. ماشاءاللہ. پھر یہ اپنی زندگی میں متوقع طور کے اوپر اپنی وہ فراخ دلی جو ہے، جو ان کی زندگی میں کہیں پائی جاتی تھی، جس کا ان کو موقع نہیں مل رہا تھا کسی طور کے اوپر لوگوں کو شو کرنے کا، تو فراخ دلی کے باعث، فلاحی کاموں کے باعث یہ اپنی زندگی میں وہ مقام حاصل کریں گے جو کہ اب سے پہلے شاید ان کو نہیں ملا تھا. ٹھیک ہے. تو اگلے آنے والے زندگی میں عید کے بعد سے کم و بیش 3 سے 4 مہینے یہ اپنی زندگی میں لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے صرف کر دیں گے. ٹھیک ہے. پھر ان کی زندگی میں لوگوں سے ان کو بینیفٹس ملنا شروع ہوں گے شراکت کی بنیاد کے اوپر. ان کو زندگی میں حصول ملازمت کے اعتبار سے بلیسنگز ملنا شروع ہوں گی. ان کو اگر جاب نہیں مل پا رہی ہے، کوشش کر رہے ہیں، جاب ملنے کے چانسز بہت اچھے ہیں. پھر ان کی زندگی میں صحت یابی کے معاملات بہت پازیٹیو ہیں، کیونکہ شفا کا پلانٹ ذہن کے گھر میں شرفی پوزیشن پہ آ رہا ہے، تو ان کو شفا یابی کی طرف لے کے جائے گا. پھر متوقع طور کے اوپر کینسرینس والوں کی زندگی میں آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہ اپنی زندگی میں ایک ایسی نئی زندگی کی ابتدا کریں گے جو کبھی یہ سوچا کرتے تھے یا جس کا کبھی انہوں نے خواب دیکھا تھا. تو یہ بہت ساری چیزوں کو جو کہ ان کے زندگی میں پہلے سے موجود تھیں، ان کو نہ صرف ختم کریں گے، رد کریں گے، بلکہ ان میں مزید اور زیادہ چینجز کر کے چیزوں کو مزید خوبصورت بھی بنا لیں گے. زبردست. تو یہ ہمارے پاس آتا ہے پھر دوسرا زوڈک سائن، اور وہ ہے کینسر. ٹھیک ہے. کینسر کے بعد ہم تیسرے برج کی طرف بڑھے تو وہ آئے گا پھر لبرا برج میزان. برج میزان. لبرنس کی بات کی جائے تو لبرنس والے اپنی زندگی میں اپنے ذاتی گھر کی تعمیر کی طرف بڑھیں گے، اچھا. گھر کو آباد کرنے کی طرف جائیں گے، گھر کو سجانے کی طرف جائیں گے، اپنی زندگی میں کریئر، کاروبار، بزنس میں عروج و بلندی، مرتبہ حاصل کریں گے. لبرنس والے اپنی زندگی میں اپنے ڈوبے ہوئے پھنسے ہوئے پیسوں کو ریکور کروائیں گے. لبرنس والے اپنی زندگی میں کسی روحانی سفر کی طرف بڑھیں گے، روحانی منصب کی طرف جاتے ہوئے نظر آتے ہیں. پھر سیکنڈلی طور کے اوپر لبرنس والے اپنی زندگی میں لوگوں کی طرف سے اپریسیشن جو ہے وہ بہت اچھے انداز میں انجوائے کریں گے. ٹھیک ہے. لوگ ان کی طرف آٹومیٹکلی طور کے اوپر راغب ہوں گے، لوگ خود بخود ان کی طرف انکلائنڈ اور مولڈ ہوں گے. اور لبرنس والوں کی زندگی میں ان کو اپنے کریئر، کاروبار میں آگے بڑھنے کے مواقع ملیں گے. ٹھیک ہے. نئی اپرچونٹیز، نئے ایگریمنٹس، نئی ڈائریکشن، کچھ نئے آئیڈیاز. اور ان کی زندگی میں یہ اپنے متوقع طور کے اوپر ایسے معاملات کی طرف زیادہ انکلائنڈ ہوں گے جو کہ یہ اپنی زندگی میں لوگوں کے ساتھ مل کے کرنا چاہ رہے تھے. ٹھیک ہے. تو یہ بھی شراکتی طور کے اوپر چیزوں میں کافی حد تک وقفے سے انوالو ہونا شروع ہوں گے، اور وہاں سے ان کو کامیابی بھی ملے گی. بالکل ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد لبرنس والے اپنی زندگی میں اگر وہیکل کو اپ گریڈ کرنا چاہتے ہیں، سواری چینج کرنا چاہ رہے ہیں، سواری خریدنا چاہ رہے ہیں، تو ان کی زندگی میں وہیکل کی اپ گریڈیشن کے اعتبار سے بھی اسباب بہت اچھے ہوں. ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے پاس بنتا ہے پھر تیسرا زوڈک سائن. تو بالکل جیمنائی، کینسر، لبرا. لبرا. چوتھے برج کی بات کی جائے تو چوتھا جو زوڈک سائن اس میں آتا ہے وہ پھر ہمارے پاس بنے گا اسکارپیو برج. اسکارپیو. ویسے تو باقی تمام زوڈک سائنز بھی کچھ نہ کچھ بلیسنگ ضرور حاصل کر رہے ہیں، لیکن اسکارپیو کا ایسا زوڈک سائن ہے کہ جس کی زندگی میں غیبی طور کے اوپر اللہ کی مدد ان کو بہت رہے گی. اچھا. پیسے کے اعتبار سے یہ اپنی زندگی میں پیسہ بناتے ہوئے نظر آئیں گے، پیسہ کماتے ہوئے نظر آئیں گے، پیسہ بچاتے ہوئے نظر آئیں گے. یہ اپنی زندگی میں اظہار محبت کرتے ہوئے نظر آئیں گے، محبت یا پسند کی شادی میں کامیاب ہو جائیں گے. پھر یہ اپنی زندگی میں اگر صاحب اولاد ہیں تو اولاد ان کے لیے تقویت کا سبب ہوگی. ابراڈ، بیرون ملک ٹریولنگ کی طرف یہ لوگ مائل رہیں گے، ہائر ایجوکیشن کی طرف انکلائنڈ ہوں گے، اور کسی اسپیشلائزیشن کے لیے اگر یہ پریپریشن کر رہے ہیں تو اس میں ان کو کامیابی ہوگی. اچھا. پھر ان کا نصیب اور مقدر بدل رہا ہے، اور نصیب اور مقدر بدلنا ان کی زندگی میں ان کے ٹوٹلی طور کے اوپر لیونگ سٹائل کو چینج کر دے گا. ٹھیک ہے. ان کے سوچنے کے انداز کو بدل دے گا. ان کا پرسیپشن ٹورڈز ریلیشن، پرسیپشن ٹورڈز جو ہے ان کی لائف، اور ایون پرسیپشن ٹورڈز ان کی اپنی پرسنالٹی جو ہے وہ بھی چینج ہونا شروع ہوگی. ٹھیک ہے. یہ اپنی زندگی میں ایک طویل المدتی چیزوں کو پلان آؤٹ کرنے کی کوشش میں بڑھیں گے، اور اس میں یہ لوگ کامیاب ہوں گے، کیونکہ عید کے بعد جو پہلے 20 دن ہیں وہ ان کی زندگی میں ہے لیڈرشپ کوالٹی کے حامل ڈیز، جس میں نہ صرف یہ لیڈرشپ کوالٹیز کی طرف مولڈ اور انکلائنڈ ہوں گے، بلکہ اپنی ذات سے لوگوں کو بلیسڈ اور فائدہ کرنے کی کوشش میں یہ کامیاب ہو جائیں گے. پھر اسکارپینز والے لوگوں کو دیکھا جائے تو یہ اپنی زندگی میں کسی طور کے اوپر ایسے اسکارپین جو کہ عقد ثانی کی خواہش رکھتے ہیں، سیکنڈ یا تھرڈ میرج کی، اگر پہلی شادی ان کی ختم ہو چکی ہے تو عقد ثانی کی خواہش رکھنے والے اسکارپینز افراد کے لیے بھی عید کے بعد ٹائم بہت اچھا ہوگا کہ یہ اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں سے چیزوں کو بہت اچھے انداز میں بلیسڈ ہوتا ہوا دیکھیں گے. پھر ان کی زندگی میں ان کو بہن بھائیوں کی طرف سے فیورز ہیں، اور ایسے سبلنگز جو کہ ان سے ایج میں چھوٹے ہیں. پھر یہ اپنی زندگی میں اپنے رشتوں کو سنبھال لیں گے، اپنے عزیز و قارب بہن بھائیوں کے ساتھ اپنی چیزوں کو بہت اچھے انداز میں یہ لوگ مینج کرتے ہوئے نظر آئیں گے. تو یہ ہمارے پاس 4 ایسے بروج ہیں جو کہ عید کے بعد انشاءاللہ خوش بختیاں ڈیفینیٹلی طور کے اوپر سمیٹیں گے، اور ان کی زندگی میں ان کے مقدر جو ہے وہ سنورنا شروع ہوں گے. ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب. لیکن ایک کوشچن میں کرنا چاہوں گا کہ خاص طور پر جیسے اس طرح کے بینیفٹس بھی ہوتے ہیں، حاسدین بھی ہوتے ہیں، حسد کا شکار بھی، حسد سے بھی متاثر ہونے کا بڑا خدشہ ہوتا ہے.
تو اس کے لیے اگر آپ ان ہی زوڈک سائنس کے جن کا آپ نے بتایا، اگر ان کو کوئی آپ ریمیڈی، کوئی صدقہ بتانا چاہیں؟ دیکھیں جو حاسدین اور بد نظری والا معاملہ ہے نا، اس کے لیے آبویسلی صدقات جو ہیں وہ سب سے بہترین ریمیڈی ہے ٹھیک ہے. کہ آپ وافر مقدار میں صدقہ دیا کریں، اور صدقہ وہ دیا کریں کہ جس میں کہیں نہ کہیں پہ اللہ کی جو جاندار مخلوق ہے، چاہے وہ بے زباں ہی کیوں نہ ہو، اس کی خوراک جو ہے اس کا بندوبست ہو. اچھا. تو آپ اپنے ارد گرد جو آپ کے رشتے میں لوگ ہیں، آپ کے دوستوں میں ہیں، ان کے لیے بھی، اور پھر ایسے کیڑے مکوڑے، حشرات الرجس پرندے جو کہ آپ کے ارد گرد ہیں، ان کے لیے بھی خوراک کا بندوبست کرنا آپ کی زندگی میں ایک تو بد نظری کو ختم کرے گا، ٹھیک ہے. آپ کے رزق میں خوشحالی لے کے آئے گا، اور پھر مزید اگر آپ کوئی روحانی طور کے اوپر قرآنک ریمیڈی اگر کرنا چاہیں تو قرآنک ریمیڈی کے طور کے اوپر آپ کو چاہیے کہ آپ سورہ کوثر جو ہے وہ دن میں اگر 7 مرتبہ پڑھ لیں تو نہ صرف حاسدین زیر ہوں گے بلکہ آپ بد نظری سے بھی انشاءاللہ محفوظ رہیں گے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، سید مصور زنجانی صاحب میرے ساتھ موجود تھے. گفتگو سنی آپ لوگوں نے، امید کرتا ہوں ان کی گفتگو، انہوں نے جو کچھ بتایا آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. 4 زوڈک سائنس کے بارے میں بتا رہے تھے کہ بڑی عید کے بعد، یعنی کہ بڑی عید سے بڑی خوشیاں آپ لوگوں کو ملنے والی ہیں. 4 زوڈک سائن کون سے ہیں وہ بھی آپ لوگوں نے سن لیا، اور میں نے ریمیڈی بھی پوچھ لی ہے. خاص طور پر جب اتنا اچھا ٹائم چل رہا ہو تو حاسدین بھی ایسے ٹائم میں موجود ہوتے ہیں، تو انہوں نے صدقہ بھی بتا دیا ہے، پڑھنا کیا ہے وہ بھی آپ لوگوں کو بتا دیا. عمل اب آپ لوگوں نے کرنا ہے. زنجانی صاحب کا نمبر میں ویڈیو کے سٹارٹ میں بتایا تھا، اب بھی بتا رہا ہوں کہ اسکرین پر شیئر ہوتا ہے. پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور کانٹیکٹ کریں. نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.